अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज 28वां रोज़ा है और माह रमज़ान ख़त्म होने में सिर्फ 1 या 2 दिन रह गए हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी छोटी सी काविश बहुत पसंद आई होगी और आप इससे मुस्तफ़ीद भी हुए होंगे। वैसे मैं अपनी बात करूँ तो मैं इस जो ट्रांसमिशन है इसकी ख़ास तौर पर वाक़यात से तो मैं बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद हुआ हूँ और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला है। दोस्तों आइए अशर निजात की दुआ से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार, ए अल्लाह मुझे दोज़ख की आग से पनाह देना। तो दोस्तों कल का सवाल ये था कि जिस शख्स ने अपनी वालदा को अल्लाह अकबर तंदूर में डाल दिया था वो उसका हज कितने साल तक उसके मुंह पर दे मारा गया। दोस्तों मुझे बहुत खुशी हुई कि तमाम लोगों ने सही जवाब दिया और उसका जवाब ये था कि जिस शख्स ने अपनी वालदा को तंदूर में डाल दिया था उसका हज 40 साल तक उसके मुंह पर दे मारा गया। दोस्तों आप सबसे गुजारिश है कि आप इस नाचीज़ को अपनी ख़ास दुआओं में याद रखिएगा। तो आइए आज के सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वाक़े की तरफ चलते हैं। सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छींक आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाह यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं कहते, और जब सामने वाले को छींक आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरहमुकुल्लाह यानी अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए कहते। बिशरा ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों इंशाअल्लाह आज आपके सामने फ़तह मक्का का वाक़या बयान करेंगे। तो पहले दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। दोस्तों परसों बात यहाँ तक पहुँची थी कि ग़ज़वा खंदक अपने इख्तिताम को पहुँची। उसके बाद क्या हुआ आज अर्ज़ करेंगे। 6 हिजरी में हुदैबिया के मकाम पर कुफ़ार और मुसलमान के दरमियान अमन और सलामती का एक मुआहिदा हुआ जिसको हम सुलह हुदैबिया के नाम से जानते हैं। अब उसका पस मंज़र क्या था अर्ज़ करते हैं। एक दिन 6 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के साथ उम्र की सादत हासिल कर रहे हैं। सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ख्वाब सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को बताया। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने उम्र की जो तैयारियाँ होती हैं वो शुरू कर दी और आखिरकार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के हमरा उम्र के लिए मक्के की तरफ रवाना हो गए। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते में ही थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को मक्का भेजा ताकि हालात पता लगा सके कि क्या सीन चल रहा है, क्या हालात हैं। तो उसी दौरान जब वो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम वापस आए तो उन्होंने बताया कि जो कुरैश मक्का है वो मक्का के बाहर जमा हो गए हैं और वो कह रहे हैं कि हम किसी भी हाल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को उम्रा नहीं करने देंगे, चाहे इसके लिए जंग भी करनी पड़ जाए। अब ये हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरकार हुदैबिया के मकाम पर पहुँचे और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा कि वो जाके कुफ़ार कुरैश मक्का से बात करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ आए हैं वो सिर्फ उम्र की नीयत से आए हैं और उम्रा करके चले जाएंगे। लेकिन कुफ़ार आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुफ़ार मक्का के पास गए, उनको सारा माजरा बताया, उनको समझाने की भरपूर कोशिश की लेकिन वो ना माने। लेकिन जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वापस आने में देर हो गई तो मुसलमानों में ये अफवाह फैल गई कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया गया है। लिहाजा ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मफ़हूम कि हम यहाँ तक उस वक्त तक नहीं जाएंगे जब तक हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का बदला न ले लें। और ये वो मौका था जब तमाम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत कर ली जिसे बैत रिज़वान के नाम से भी जाना जाता है। जब कुफ़ार मक्का को पता चला कि ये बैत हो गया, ये बैत रिज़वान बैत रिज़वान का वाक़या पेश आ गया है, वो खौफज़दा हो गए। लिहाजा उन्होंने कुछ सरदार भेज दिए मुसलमानों से सुलह के लिए और एक मुआहिदा कायम हो गया, एक रिटन कॉन्ट्रैक्ट समझ लें, जिसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो ये थे कि मुसलमानों और कुफ़ार के दरमियान 10 साल तक जंग नहीं होगी और जो कबीला चाहे जिसको भी अपना हलीफ बनाना चाहेगा वो बना सकता है आज़ादी से।
اور ایک اور پوائنٹ یہ بھی تھا اس کے اندر، مطلب ویسے تو بہت سارے پوائنٹس، لیکن ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ یہ بھی تھا کہ مسلمان اس سال عمرہ نہیں کریں گے، جو بھی آئے ہیں ابھی عمرہ نہیں کریں گے، بلکہ اگلے سال آ کے عمرے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں۔ اب صلح حدیبیہ کا واقعہ عرض کر دیا ہے، صلح حدیبیہ کا واقعہ دماغ میں رکھیے کہ فتح مکہ میں یہ بہت ہے۔ تو اب صلح حدیبیہ طے ہو گیا ہے، لیکن اب ایک دن ایک قبیلہ تھا، اس نے اپنے جو حلیف تھا وہ مسلمانوں کو چنا، اور جبکہ دوسرا قبیلہ تھا اس نے اپنا حلیف قریش مکہ کو چنا۔ یہ دونوں قبیلے جو تھے یہ آپس میں پرانے دشمن تھے، پرانے حریف تھے، لہٰذا ایک دن چھوٹی سی بات پہ جو قریش مکہ کا جو حلیف تھا اس قبیلے نے مسلمانوں کے حلیف جو تھا اس قبیلے پر حملہ کر دیا۔ تو مسلمانوں کا حلیف جو قبیلہ تھا اس نے خانہ کعبہ میں آ کر پناہ لی، لیکن جو قریش مکہ کو جو حلیف قبیلہ تھا اس نے خانہ کعبہ، نعوذ باللہ، خانہ کعبہ کو بھی عزت نہ دی اور وہاں پر گھس کر ان کو مارا، ان پر حملہ کیا، جس سے ان کے بہت سارے افراد شہید ہو گئے۔ تو جو مسلمانوں کے حلیف جو قبیلہ تھا اس کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے، سارا ماجرا عرض کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفار مکہ کے پاس اپنے ایک مسلمان بھائی کو بھیجا کہ، اور ان کے سامنے 3 پوائنٹس رکھے کہ یا تو یہ جس قبیلے کے لوگوں کا جو خون بہا ہے ان کا خون بہا ادا کیا جائے، یا صلح حدیبیہ کو ختم کر دیا جائے۔ اب یہ جب ماجرا پیش آیا، کفار مکہ غرور کا شکار اور صلح حدیبیہ کو ختم کر دیا۔ یہ ایسا ماجرا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے برداشت نہ ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر تیار کیا۔ 8 ہجری کا معاملہ ہے، 8 ہجری میں ایک لشکر تیار کیا، 10,000 جنگجو اور عظیم لشکر تیار ہوا اور مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب قریش مکہ کو یہ پتہ چلا تو انہوں نے اپنے کچھ سردار، جن میں سے ایک ابو سفیان تھے، ان کو حالات کا جائزہ لینے کے لیے بھیج دیا۔ اس وقت جو مسلمانوں کا جو لشکر تھا وہ مکہ کے بہت قریب پہنچ چکا تھا۔ اب جب حضرت سفیان جو اب تک مسلمان نہیں ہوئے تھے وہ اس مقام پر پہنچے جس کو مزارہ کہتے ہیں، ابو المزارہ، وہاں پر پہنچے جہاں پر مسلمان نے پڑاؤ ڈالا تھا۔ وہاں پر پہنچے تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو دیکھ لیا، اور ان کی جان بچانے کے لیے، کئی مسلمانوں پر حملہ نہ کر دیں، ان کی جان بچانے کے لیے ان کو لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ یہ دیکھ کر ابو سفیان مسلمان ہو گئے۔ اتنا سوچیں، آپ اندازہ لگائیے کہ اتنا اچھا رویہ ہوگا کہ وہ مسلمان ہو گئے، یہ ابو سفیان مسلمان ہو گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی حکمت عملی اپنائی کہ کوئی بھی زیادہ خون خرابہ نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ خیموں کے پاس آگ جلا دی جائے تاکہ ان کو لگے کہ لشکر بہت بڑا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیا، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سربراہی میں 4 حصے حکم دیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ ایک حصہ شمال سے داخل ہوگا، ایک مغرب سے، ایک مشرق سے اور ایک جنوب سے۔ اب یہ حکمت عملی اپنائی تو کفار کو چاروں طرف سے، ظاہر سی بات ہے، چاروں طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے داخل ہونے کا حکم دیا، تو کفار مکہ اور ڈر گئے۔ لہٰذا یہ وہ موقع تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ جو ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے گا اسے معاف کر دیا جائے گا، جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے گا اسے بھی چھوڑ دیا جائے گا، اور جو خانہ کعبہ میں پناہ لے گا اسے بھی معاف کر دیا جائے گا۔ اب یہ دیکھ کر، یہ سن کر تمام کفار مکہ جو تھے وہ حیران ہو گئے، اور زیادہ تر لوگوں نے، اور زیادہ تر جو کفار مکہ تھے انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بغیر کوئی خون بہائے مکے کو فتح کر لیا۔ اب یہ ماجرا ایک طرف ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نگاہ اٹھائی تو کیا دیکھتے ہیں، قریش مکہ ان کے سامنے کھڑے ہیں۔ یہ موقع تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا مفہوم کہ اب آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے میں آپ کے ساتھ کیا سلوک کروں گا؟ قریش مکہ نے جواب دیا کہ آپ نیک انسان ہیں، آپ سے ہمیں اچھے ہی توقع ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں جو کفار مکہ جو ظلم کے پہاڑ توڑتے تھے، اللہ اکبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ سے ہمیں نیک توقع ہے۔
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مفہوم، آج میں تم لوگ سے وہی بات کرنے جا رہا ہوں جو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے کی تھی کہ جاؤ، تم پر کوئی ملامت نہیں، آج تم سب آزاد ہو۔ جب یہ ہوا تو جو تمام قریش مکہ تھے وہ انہوں نے اسلام قبول کر لیا، اور اس طرح بغیر خون بہائے نہ کہ مکہ فتح ہو گیا بلکہ جو مکے میں رہنے والے تھے ان کے بھی دل فتح ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خون کا ایک قطرہ بھی بغیر بہائے مکہ میں داخل ہو گئے۔ تو اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ یہ نہیں کہ صرف لڑائی جھگڑے پہ اتر آئیں بلکہ دشمن سے بلکہ بات چیت کر کے بھی معاملے سلجھائے جا سکتے ہیں۔ تو دوستو، آج کا سوال یہ ہے کہ فتح مکہ کس ہجری میں پیش آیا تھا؟ اس کا جواب آپ مجھے نیچے کمنٹ باکس میں دے سکتے ہیں، یا مجھے میرے انسٹاگرام پہ ڈی ایم کر سکتے ہیں۔ انسٹاگرام کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں گیون ہے۔ اور آپ یہ کتاب دیکھ رہے ہیں، یہ میرے نانا نے مرتب کی ہے جو افسوس کے ساتھ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں، لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ان کو بھی اپنی خاصوں میں یاد رکھیں۔ اور اس کتاب میں کافی ساری مخصوص دعائیں اور نماز کا طریقہ بھی ہے، تو اگر آپ کو چاہیے تو آپ مجھے انسٹاگرام پہ ڈی ایم کر سکتے ہیں اور میں آپ کو ہدیہ توفتاً بھجوا دوں گا۔ انسٹاگرام کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں گیون ہے۔ تو پھر بشرطیسے تو زندگی، ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر۔